लंदन और फ्रैंकफर्ट के मातमी एहतजाज जनतुल बकी में एक कदर मुश्तरक है। यकीनन नोहा व मातम और सदाए एहतजाज तो हर मकाम पर बरपा हो रहा है, लेकिन फ्रैंकफर्ट और लंदन में ये एहतजाज सऊदी कौंसलेट के सामने किया गया ताकि ज़मीर बादशाहान नजद को जगाया जाए और कब्र सैदा पर साया करने दें। नाजरीन, तहरीक नफाज फ़िक जाफरिया जर्मनी के सदर सैयद शुजा हैदर जैदी, कासिम अली और आबिद जैदी की जानिब से मातमी एहतजाज किया गया। मातमी संगत कमरे बनी हाशम बोन जर्मनी के सालार सैयद तोसीफ हैदर आबदी, मातमी संगत सदाए कलंदर फ्रैंकफर्ट के सालार सैयद सकलैन हैदर ने पुरसादारी की, जबकि अलामा अख्तर अब्बास जैदी अल अरबी ने खिताब किया। हमें पुख्ता यकीन है कि आज़ादारी बकी की ये पाकिज़ा कोशिशें मकबूल इबादत हैं और जन्नत व बहिश्त की कुंजियाँ हैं। जर्मनी के प्रोग्राम का अहवाल मुलाहिज़ा फरमाएं। جناب تمام تقسیم کا تمام اراکین کا اور اس تحریک کے تمام کارکنان کا دل کی گہرائی سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنی حسین ساتھ سے نوازا، ایک موقع فراہم کیا کہ میں یہاں ہوں اور آل محمد کی محبت میں اپنا احتجاج یہاں ریکارڈ کر رہا ہوں ان دشمنان آل محمد کے خلاف جنہوں نے آل محمد کے موضوع کو بسمار کر دیا۔ اور رہا سوال آپ کی اس انعقاد کا، تو اس میں تو کوئی شک نہیں، یہاں کی محیط، یہاں کی فضا اس قدر روحانی اور اتنی نورانی تھی، خلاف توقع تو نہیں کہوں گا البتہ ماں برائے توقع، یعنی وہ بیاونڈ مائی ایکسپیکٹیشنز۔ ہمیں پوری دنیا میں آزاداری کے مواقع نصیب ہوتے ہیں اور پاکستان میں، ہندوستان میں اور خلیجی ریاستوں میں اور یہاں تک کہ آپ یورپ کے کئی ممالک میں، لیکن آج میں نے جس طرح آپ کو میدان عمل میں اترتا ہوا دیکھا، سعودی ایمبیسی کے بالکل سامنے جو 30 منزل پر ایمبیسی بنی ہوئی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں میں نے جس قدر منظم انداز سے، جس قدر روحانی اور نورانی اعتبار سے میں نے آج آپ کی اس فرشی اعضاء پر چھوٹی سی نوکری اپنے استطاعت کے مطابق پیش کی ہے، میں تو خواہش مند ہوں کہ ساری دنیا کو یہاں شریک ہونا چاہیے، بالخصوص یورپ کے تمام آدمیوں سے گزارش کروں گا، اور غیر عظیم کہ ان کا کس رنگ اور کس نسل سے تعلق ہے، اگر آل محمد سے وفاداری کا ثبوت نہ دیا تو پھر کیا کیا، اور ان کی بات و دفتر کے مسمار روزے کی تعمیر کے لیے اگر اپنی آواز نہیں اٹھائی اور احتجاج بلند نہیں کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ آل محمد سے، بالخصوص ابوالفضل عباس سے، سوائے بے وفائی کے اور کچھ نہیں۔